الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد الحمد لله آج صبح یونائٹڈ مسلم فورم کا اجلاس درگاہ شاہ کاموش خانقاہ میں منعقد ہوا. آج ووٹ کی اہمیت پر گفتگو ہوئی اور متفقہ طور پر یہ بات طے پائی کہ ملک کے موجودہ حالات میں اس وقت مسلمانوں کو سنجیدگی کے ساتھ ووٹ کی اہمیت کو سمجھتے ہوئے اپنے ووٹ کو استعمال کرنا چاہیے، اپنے ووٹوں کو منقسم ہونے سے بچانا چاہیے اور متفقہ طور پر یونائٹڈ مسلم فورم نے کانگریس کی تائید کی ہے. موجودہ حالات میں اس کی ضرورت کو محسوس کیا گیا ہے، خاص طور پر حیدرآباد سے مجلس اتحاد المسلمین کو کامیاب کرنا مسلمانوں پر اہم ترین فریضہ ہے، اس لیے اپنے ووٹ کا صحیح معنی میں استعمال کریں. ووٹ کے دن ہرگز ہرگز شہر سے باہر نہ جائیں، مستقر پر رہیں، اپنے گھر پر رہیں، کوشش کریں کہ خود بھی آپ اپنا ووٹ استعمال کریں اور اپنے خاندان والوں کو بھی اس کی ترغیب دیں، ان کو ووٹ دینے کے لیے لے جائیں اور کوشش کریں کہ محلے میں جہاں جہاں تک آپ کی رسائی ہے اور آپ کی پہنچ ہے ان سب کو جوڑ کر جمع کر کے ووٹ کے استعمال کے لیے ان کو بھی ووٹ تک پہنچانے کی آپ پر ذمہ داری ہے، اس کو محسوس کریں. اس مرتبہ کوشش ہونی چاہیے کہ ہمارے مسلمانوں کے ووٹوں کا فیصد اضافہ ہو، بلکہ 100% ووٹوں کا ووٹ استعمال کیے جائیں تو بہت زیادہ اہمیت کی بات ہے. ہم کو اس اہمیت کو سمجھنا چاہیے، سمجھتے ہوئے مسلمانوں سے ہر فرد کو اپنا ووٹ استعمال کرنا چاہیے تاکہ مسلمانوں کی 100% رائے دہی ہو، اس کو یقینی بنائیں. موجودہ حالات میں ظاہر ہے یہ بہت ضروری ہے، اس کی اہمیت کو ہم محسوس کریں. جو اس وقت ہمارے ملک کا پس منظر ہے وہ ہم کو دعوت دے رہا ہے کہ مسلمان سب متحد ہو کر متفق ہو کر اپنے ووٹوں کو منقسم ہونے سے بچائیں. اور پھر یونائٹڈ مسلم فورم کیونکہ کانگریس کی تائید کر رہا ہے، اس لیے ہم اپیل کرتے ہیں سارے مسلمانوں سے اور ان تمام ہمارے سیکولر زیادہ رہنے والے بھائیوں سے، برادران وطن سے، کہ وہ اپنا ووٹ کانگریس کے حق میں استعمال کریں. اور خاص طور پر مجلس کو کامیاب کرنا ہماری بڑی ذمہ داری ہے، اس لیے حیدرآباد کے سلسلے میں ہم متفقہ طور پر یہی رائے رکھتے ہیں. الحمدللہ مسلمان باشعور ہیں، وہ سب یہ اسلامیت کو سمجھتے ہیں. اسد الدین اویسی صاحب نقیب ملت نوجوان صالح قائد ہیں، ان کی آواز پارلیمنٹ میں ہمیشہ گونجتی رہتی ہے. اس وقت سب سے زیادہ اگر پارلیمنٹ میں کوئی نمائندگی کرنے کا فرض پورا کرتے ہیں تو واحد نام ہے بہرحصر اسد الدین اویسی صاحب کا. تو چنانچہ اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم مسلمانوں کو اتحاد بنائے رکھنے کی ضرورت ہے، متفقہ طور پر مجلس اتحاد المسلمین کو حیدرآباد میں ووٹ دیں اور اپنے ووٹوں کو منقسم ہونے سے بچائیں. گھر کا ہر ہر فرد ووٹ دے، محلے سے تمام مسلمانوں کے ووٹ استعمال ہوں، 100% رائے دہی ہو. اور پھر سارے دیگر علاقوں میں کانگریس کی ہم تائید کرتے ہیں، اس لیے مسلمانوں سے اپیل ہے کہ کسی اور کو ووٹ دینے سے احتیاط برتیں، اجتناب کریں اور متفقہ طور پر اپنا ووٹ کانگریس کے حق میں استعمال کریں. الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی الطیبین الطاہرین واصحاب اجمعین اکرمین. آج مسلم یونائیٹڈ فورم کا اجلاس منعقد ہوا، باتفاق آرا یہ طے ہوا کہ تلنگانہ ریاست اور میں کانگریس کو بھاری اکثریت سے کامیابی مسلمان اپنی حق رائے دہی کر کے کریں. اور حلقہ حیدرآباد کے لیے علی جناب اسد الدین اویسی صاحب کو بھاری اکثریت سے، تاکہ ایک ریکارڈ قائم ہو موجودہ ملک کے حالات میں، کثیر تعداد میں ووٹ ڈال کے ان کو کامیاب بنائیں. بھائیوں، یہ بڑے برے دن گزر رہا ہے ملک، اور خاص طور پر مسلمان بڑے آزمائش میں ہیں. اگر ہم اس وقت اپنی ذمہ داری کا احساس محسوس نہ کریں تو پھر ہم کو بڑا پچھتاوا ہوگا کہ مزید 5 سال کے لیے ہم در بدر بھٹکتے رہیں گے.
मैं आप हजरात से फिर एक बार अपील करता हूँ कि तमाम मुसलमान मुत्तफ़िका तौर पर बकसरत अपने वोट का इस्तेमाल करें और कांग्रेस की हक में राजदेही करें ताकि एक सेक्युलर हुकूमत का क़याम अमल में आए। शुक्रिया। बस।